جب روزہ کا کفارہ اور قضاء دونوں ادا کرنے پڑے تو مستحب طریقہ کیا ہے؟ جب روزہ کا کفارہ اور قضاء دونوں ادا کرنے پڑے تو مستحب یہ ہے کہ پہلے روزہ قضاء کا رکھے بعد میں کفارہ کا، لیکن اگر کفارہ کا روزہ پہلے رکھ لے تب بھی جائز ہے۔